बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं वहीद हुसैन और आज की वीडियो के अंदर हम 3 इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। एक तो जो मुबैना एक टेप सामने आई है जिसमें गुफ्तगू कर रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की वाइस प्रेसिडेंट मोहतरमा मरीम नवाज़ साहिबा और साबिका वज़ीर इत्तलाआत और नून लीग के सीनियर रहनुमा परवेज़ रशीद साहब के दरमियान जो गुफ्तगू 2016 में बताया जाता है कि अक्टूबर 2016 की ये गुफ्तगू है, जब अज़रबैजान से दौरा करके वज़ीर आज़म उस वक्त के नवाज़ शरीफ साहब वापस आए थे। और ये वो टाइम था जब उस वक्त पानामा लीक्स जो हैं उसके ऊपर तफसीलात सामने आई थी, जिसमें मीडिया जो है वो डिस्कशन कर रहा था। अब उसके अंदर बुनियादी तौर पे जियो का प्रोग्राम है रिपोर्ट कार्ड, उसके अंदर जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनके हवाले से गुफ्तगू की गई है और ज़ाहिर है कि वो गुफ्तगू जो है वो मनफी गुफ्तगू है। बुनियादी तौर पे कहा यह जाता है या तासुर ये दिया जाता है या इसको समझा जाता है कि पिछले तकरीबन एक दहाई से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है कि जो जंग ग्रुप है या जियो जो है वो PMLN की जो बयानिया था या PMLN की जो पॉलिसीज़ है ये उनको लेके बुनियादी तौर पे वो आगे चलता रहा। और अगर आपको याद हो 2014 का जो धरना था उसके दौरान में हमने देखा था कि 2 बड़े चैनल पाकिस्तान के न्यूज़ चैनल्स ARY और जियो जो है वो एक को ये कहा जाता था कि वो PTI का चैनल है ARY, और जियो को ये तासुर दिया जाता था कि वो नून लीग का चैनल है। इस पैराहे में, इस तनाजुर में अगर आप देखें, और फिर आपको मालूम है कि पीछे एक वीडियो सामने आई थी मोहतरमा मरीम नवाज़ साहिबा की, जिसमें वो डायरेक्टिव्स दे रही थी कि इन चैनल्स को जो है वो आपने इश्तरात नहीं देने। और फिर उसके बाद हमने देखा कि PTI की गवर्नमेंट ने, इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री ने एक लिस्ट जारी की जिसके अंदर उन्होंने कहा कि सबसे ज़्यादा अगर आप देखें तो पिछली हुकूमत जो PMLN की थी उसमें इश्तरात जो हैं, सरकारी इश्तरात जो हैं वो सबसे ज़्यादा जंग ग्रुप को दिए गए। इससे ये एक तासुर इस्टेब्लिश करने की कोशिश की गई कि PMLN जो है वो जंग ग्रुप को फेवर कर रही थी, उनको ज़्यादा से ज़्यादा उन्होंने टैक्स पेयर मनी जो है उसके इश्तरात उन्होंने दिए। अब सूरत इस तनाजुर में अगर आप देखें तो ये फिर ज़ाहिर है कि एक अजीब बात दिखाई देती है कि PMLN जो कि बहुत क्लोज थी उनके जंग ग्रुप के और उनकी जो क़यादत है या मैनेजमेंट है या मालिकान है, उनके करीब होने के बावजूद उनके कंसर्न्स थे। एक इसका पहलू तो ये, यानी एक तो ये है कि किस तरह से गवर्नमेंट्स जो हैं वो मीडिया को कंट्रोल करने की कोशिश करती हैं या मीडिया को अपने पॉलिसीज़ के मुताबिक, अपनी फ़ैसला साजी के मुताबिक, अपने बयानिए के मुताबिक जो है वो मीडिया को एज अ माउथ पीस इस्तेमाल करते हैं। एक तो ये इसके अंदर बात जो है वो इस्टेब्लिश होती है। दूसरा ये है कि ये वो कौन लोग हैं जो इस किस्म की प्राइवेट गुफ्तगू जो है उनको रिकॉर्ड करते हैं और उनके अंदर कंपनीज़ जो हैं, जिन कंपनीज़ का आप सर्विसेज यूज़ कर रहे होते हैं, क्या वो इसके अंदर शामिल हैं, रियासती इदारे इसके अंदर शामिल हैं, कोई ऑर्गेनाइजेशन शामिल हैं। ये एक डिबेट है और ये काफ़ी अरसे से चल रही है कि ये तो खैर जो सहाफ़ी होते हैं या सियासतदान होते हैं वो तो एक सॉफ्ट किस्म का टारगेट होता है, बिकॉज़ नेचुरली उनके पीछे काफ़ी ज़्यादा लोग जो हैं वो लगे होते हैं, ख़ुद सियासतदान भी लगे होते हैं गवर्नमेंट्स के अंदर जब होते हैं और इदारे भी उसके अंदर शामिल होते हैं। लेकिन यहाँ पे हमने देखा है कि जजेस के हवाले से भी इस किस्म की रिपोर्ट्स आती रहीं कि उनके फ़ोन जो है वो भी टेप किए जाते रहे। हसास इदारों के लोगों की टेप जो है कहा जाता रहा है कि उनको भी टेप किया जाता रहा है। ये एक बड़ा एक गंभीर किस्म का मसला है और जिस हवाले से ये कहा जाता है कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए। आई डोंट थिंक कि अगर कोई तहकीकात इस हवाले से होती भी है तो कोई हतमी फ़ैसले तक पहुँचा जाएगा, ये निज़ाम इसी तरह चलता रहेगा। ताहम हुकूमतों के बारे में ये तासुर तो बिल्कुल फैक्ट है कि तमाम हुकूमतें, अगर आप जनरल अयूब से, मैंने पहले भी एक कॉलम में भी लिखा था कि अगर आप जनरल अयूब से देख लें, मजीद निज़ामी साहब मरहूम, उनके साथ मैंने उनके इदारे में काफ़ी अरसा मैंने काम किया, नेशन के अंदर भी काम किया, वक्त TV जब उनका चलता था उसके अंदर भी काम किया, तो वो अक्सर ये बताते थे कि किस तरह से मुख्तलिफ़ हुकूमतें जो है जब आप उनकी जो पॉलिसीज़ हैं, उनकी जो फ़ैसला साजी है
جب آپ اس کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، اس کے خلاف لکھتے ہیں، عوام کو آگاہی پہنچاتے ہیں، تو وہ اگر وہ حکومت میں ہے تو وہ آپ کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں اور آپ کی آرم ٹوئسٹنگ کس طرح سے کرتے ہیں؟ ظاہر ہے کہ آپ کو اشتہارات نہیں دیں گے، آپ کو کاروبار بزنس نہیں دیں گے سرکاری، اور وہ حکومت کے لوگ جو آرگومنٹ پیش کرتے ہیں وہ یہ آرگومنٹ پیش کرتے ہیں کہ چونکہ یہ لوگ ہمیں تعاون نہیں پیش کر رہے یا ہماری سپورٹ نہیں کر رہے، ہمیں بیک اپ نہیں کر رہے، تو لہٰذا ان کو ہم پیسہ کیوں دیں، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ وہ ایک ٹیکس پیئر منی ہے، وہ آپ اپنی جیب سے نہیں لگا رہے ہوتے، وہ ٹیکس ادا کرنے والے لوگوں کا پیسہ ہوتا ہے جو آپ اپنے شہرت کے لیے، اپنی تشہیر کے لیے، اپنے آپ کو پروجیکشن کے لیے آپ استعمال کرتے ہیں۔ یہ کام جو ہے یہ ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، اور یقیناً یہ اس وقت بھی یہ کام ہو رہا ہوگا۔ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، یہ تو بعد میں پتہ چلے گا کہ کن کن اداروں کو یا کن کن انسٹیٹیوشنز کو، چینلز کو، اخبارات کو، میڈیا کے ذریعے جو ہے ان کو سپورٹ کیا جاتا رہا یا ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا رہا۔ لہٰذا یہ ساری گورنمنٹس کے اندر ہوتا رہا ہے، اس کو کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ اس کے اوپر جتنی بھی آپ ڈیبیٹ کر لیں، ہر پارٹی کے پسندیدہ جرنلسٹ ہوتے ہیں، وہ لوگ ہوتے ہیں جو ان کی خوشامد کریں گے یا ان کے حوالے سے مطلب بیجا جب جا کے ان کو سپورٹ کریں گے تو ڈیفینیٹلی وہ ان کے منظور نظر ہوں گے، اور اگر وہ ان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، ان کی پالیسیز کے اوپر تنقید کرتے ہیں۔ آج آپ دیکھ لیں پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے وہ بھی اس بات کو پسند نہیں کرے گی کہ ان کی جو ناکامیاں ہیں یا ان کی جو کمزوریاں ہیں یا ان کی جو غلط پالیسیز ہیں، غلط فیصلے ہیں، اگر آپ ان کو ہائی لائٹ کریں گے تو وہ آپ کو پسند نہیں کریں گے۔ یہ ایک نیچرل فینومینا ہے، اور انفارچونیٹلی ہمارے معاشرے کے اندر جو عدم برداشت کی جو صورتحال ہے وہ صرف سیاستدانوں تک محدود نہیں ہے، وہ حکمرانوں تک محدود نہیں ہے، عام پبلک کے اندر بھی آپ چلے جائیں تو وہاں پہ بھی آپ کو عدم برداشت نظر آئے گا۔ لہٰذا گورنمنٹس کے اندر جو ایک بردباری ہونی چاہیے، وسعت ہونی چاہیے ان کی سوچ کے اندر، ڈیپتھ ہونی چاہیے ان کی سوچ کے اندر، انفارچونیٹلی وہ بہت کم ہم نے دیکھی ہے۔ جنرل مشرف نے چینلز بھی بند کیے، بہت کچھ، لیکن بائی اینڈ لارج اگر آپ دیکھیں تو اس وقت اتنا زیادہ یعنی صورتحال خراب نہیں تھی۔ پیپلز پارٹی کے دور میں بھی اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے کبھی جرنلسٹ کے حوالے سے اس کو نکال دیں، اس کو رکھ لیں، اس کو سائڈ پہ کر دیں، ان کو فون کر کے کہیں کہ آپ نے ہمارے خلاف پروگرامز 4 سے 5 سال جو زرداری صاحب کے اسپیشلی تھے اس کے اندر یہ چیز نہیں دیکھی گئی اس حوالے سے۔ لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ پی ایم ایل این اور اب پیپلز پارٹی کا جو صورتحال ہے اس کے اندر آپ کو کہیں نہ کہیں اس طرح کی جو ہے وہ باتیں دکھائی دیں گی کہ وہاں جہاں پہ وہ پسند نہیں کرتے کہ ان کے فیصلوں کے اوپر تنقید کی جائے، بلکہ وہ یہاں تک کہا جاتا ہے کہ ہمارے جو حکمران ہیں یعنی سیاستدان جب حکمران بن جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا بندہ ہے یا یہ دوسروں کا بندہ ہے، یعنی جو صحافی ہیں ان کو کہتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ ہے یا ہمارے خلاف ہے۔ یہ وہی امریکن والی ایک بات ہے کہ آر یو ود اس اور اگینسٹ اس۔ سو یہ چیز چلتی رہے گی ہمارے معاشرے کے اندر، ہماری سیاسی جماعتوں کے اندر، ہماری حکومتوں کے اندر، جو کہ انفارچونیٹلی میڈیا کا کام اویئرنیس کریٹ کرنا ہے، میڈیا کا کام جو ہے اچھی بات کی تعریف کرنی ہے، اور جو برا کام ہو، جو غلط کام ہو اس کو تنقید کا نشانہ بنانا ہے، اور اس رویے کو ہمارے کچھ سیاستدان، کچھ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ پسند نہیں کرتی۔ دوسری بات جو فارن فنڈنگ کے حوالے سے ہے، اس کے اوپر میں یہی کہوں گا کہ یہ پریشر جو ہے اب پی ٹی آئی کے اوپر آیا ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ ای سی پی اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے۔ تاہم پی ایم ایل این کا کیس بھی ای سی پی کے اندر موجود ہے، پیپلز پارٹی بھی بڑی جماعتیں، اور ساری جماعتیں اگر آپ دیکھ لیں تو وہاں پہ فنڈنگ ہوتی ہے۔ اب ان فنڈنگ کے اندر کس لیول کی ٹرانسپیرنسی ہے وہ ایک سوالیہ نشان ہے، اور وہ ٹرانسپیرنسی میں آپ کو بالکل واضح طور پہ بتا دوں کہ کبھی بھی وہ ٹرانسپیرنسی اسٹیبلش نہیں ہو سکتی، اسپیشلی ہمارے جیسے معاشرے کے اندر یہ ٹرانسپیرنسی نہیں ہوگی۔ اور چونکہ پی ٹی آئی اس وقت گورنمنٹ میں ہے، عمران خان صاحب وزیر اعظم ہیں، لہٰذا اس کی اہمیت اس لیے زیادہ ہے کہ کیا ای سی پی جو ہے وہ کوئی ورس قسم کا ڈیسیجن دے سکتی ہے،
وزیر اعظم پاکستان کے حوالے سے جن کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک کیس کے اندر صادق اور امین کا ایک سرٹیفکیٹ جو ہے وہ جاری کر چکی ہے. اور جو کرونا کی صورتحال ہے ناظرین، اس وقت کرونا کے جو اومیکرون کا ویریئنٹ ہے وہ پاکستان کے اندر پھیل رہا ہے، لہٰذا اس حوالے سے حکومت یہی کہہ رہی ہے کہ آپ احتیاط کریں اور جو SOPs ہے اس کے اوپر عمل کریں اور ویکسینیشن کا پروسیس جو ہے اس کو تیز کیا جانا چاہیے. اور پاکستان میں میری بات 2 روز قبل ہو رہی تھی فیصل سلطان صاحب سے جو ایڈوائزر ہیں پرائم منسٹر کے، ان کا یہ کہنا ہے کہ مختلف قسم کی جو ویکسینز ہیں جو کہ کرونا کے لیے استعمال کی جا رہی ہیں پوری دنیا کے اندر، وہ پاکستان میں اس کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ موجود ہے، لہٰذا کوئی کنسرن نہیں ہے. اور ایون کہ سندھ کی گورنمنٹ جو ہے ان کو بھی مسلسل جو ہے وہ پرووائڈ کی جا رہی ہے ویکسین، تاکہ سندھ کی عوام کو بھی ویکسینیشن کی جا سکے. ہمارا فیس بک پیج جو ہے اس کو لائک کریں اور ہمارا جو چینل ہے یوٹیوب اس کو سبسکرائب کریں اور اپنے ویوز بھی ہم سے ضرور شیئر کریں.